شاباش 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 آپ آئے تھے خراب کیا آپ آئے تھے سچ بند کو تو بجاؤں بجاؤں آسرا مکاؤ سامنے بولو سامنے کرو یہ جو دہشت گردی ہے نہیں چلے گی چلے گی بجا میں گوار بجا گوار سارا جاؤ اپنا پس میں بیٹھو انتظامیہ کی گنڈا کرتی نہیں چلے گی نہیں چلے گی انتظامیہ کی گنڈا کرتی نہیں چلے گی نہیں چلے گی انتظامیہ کی گنڈا کرتی نہیں چلے گی نہیں چلے گی آپ ڈائریکٹ بلا ہو جائے ہڑتال کیوں بند کیا ہڑتال ہو رہا تھا پورا مہین ہو رہا تھا پورا سکون ہو رہا تھا آپ ڈائریکٹ آئے ڈائریکٹ شہر میں ہٹا دیا آپ نے بلا ہو جائے کیوں آپ نے ہٹائے آپ آئے تھے ڈائریکٹ میں نے خود دیکھا آپ نے سارے ہی ہٹا دیے بلاؤ